अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सादिया मसूद और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल प्रोग्राम में खुशामदीद। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियो जो है वो बर वक्त आपको मिल सके। नाज़रीन, आज मैं प्रोग्राम के अंदर जो ख़बर आपके पास लाई हूँ वो ये है जनाब के एक वकला की तहरीक जो है वो लाहौर हाई कोर्ट से स्टार्ट हुई और GPO तक गई और उसके बाद 10 मिनट के बाद ही ये तहरीक जो है वो ख़त्म हो गई। कहा यह जा रहा है इसके ऊपर जो है वो बहुत सी स्पेकुलेशंस जो हैं वो आ रही हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये लोग बस वैसे ही वहाँ पर इकट्ठे हुए थे और 27वीं तरमीम जो हुई है इसमें आपको पता है कि किस तरह का आइन जो है वो लाया गया है और इसके साथ साथ जो है वो किस तरह से वकला को, ज़ाहिर बात है वकला को भी एक शिकंजे में लेने की कोशिश की गई है, तो वो किस तरह से उस पर जो है वो बिफर रहे हैं और उस पर अपना गुस्सा जो है, अपनी शिकायत जो है वो कहने की कोशिश कर रहे हैं। और वो लोग जो है वो GPO चौक तक आते हैं। GPO चौक तक आते ही थोड़ी सी नारेबाजी भी वहाँ पर की गई, लेकिन बहुत ज़्यादा देखने में ये आया है कि बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो उनके साथ खड़े नहीं हुए। नारे अमूमन हमने देखा है कि अगर कोई नारा लगाता है तो राह चलते लोग भी उसके साथ खड़े हो जाते हैं और नारा लगाना शुरू कर देते हैं। अंदर की बात मैं आपको बताऊं तो ये भी कहा जा रहा है कि PTI के जो हामी वकला हैं वो लाहौर हाई कोर्ट से बाहर निकले थे और उन्होंने जो है ये एक मोमेंटम बनाने की कोशिश की, वहाँ पर जाकर जो है वो नारेबाजी करने की कोशिश की, लेकिन लोगों ने उनका साथ नहीं दिया और चंद ही मिनट के बाद, हार्डली 10 मिनट्स के बाद जो है वो वापस अदालत के अंदर चले गए। अभी तक की तो यही इतलात हैं, लेकिन सुनने में ये भी आ रहा है, मैंने आपको बताया ना कि स्पेकुलेशंस हैं, तो सुनने में ये भी आ रहा है नाज़रीन कि ये वकला जो है वो एक तहरीक चलाएंगे और PTI ने भी ये कहा है कि हम 27वीं तरमीम को नहीं मानते, इस पर जो है वो एक तहरीक चलनी चाहिए। अब तहरीक जो है चल पाएगी या नहीं चल पाएगी ये एक सवालिया निशान है, और अगर ये तहरीक चलती है तो क्या इस तहरीक का बंदोबस्त कर लिया जाएगा, ये भी एक सवालिया निशान है। क्या तहरीक जो है कामयाब होगी या फिर नहीं कामयाब होगी, या फिर ऐसे ही वक्त से पहले जैसे बहुत सी चीज़ें आती हैं आकर जो है वो बयानों तक महदूद रह जाएगी और चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, ये भी एक सवालिया निशान है। आपको पता है कि एक अभी बुशरा बीबी के हवाले से भी एक द इकोनॉमिस्ट एक है, उसके अंदर जो उन्होंने छापा है कि जी पूरी स्टोरी बेसिकली बुशरा बीबी के हवाले से उन्होंने बताया है कि वो किस तरह से काला जादू करती थी, किस तरह से बकरे आते थे, किस तरह से ये वो ऑल दैट। खैर पहली बात तो ये है कि ये बदतमीज़ी है, ये बुरी बात है, इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। वो देखें, वो एक खातून है, वो किसी की बीवी है, किसी की माँ है, किसी की बहन है, तो किसी औरत का इस तरह से जलील करना किसी औरत को, मैं कहती हूँ अनफॉर्चुनेटली वो बहुत बुरी बात है, चाहे वो कोई भी औरत हो। देखें, अगर अब मरीम नवाज़ के हवाले से इस तरह के जो हैं वो बयान दें और गंदी ज़ुबान उनके लिए अगर वो इस्तेमाल करें तो ये नहायत अफसोस की बात है। अगर बुशरा बीबी के हवाले से इस तरह की बात हो तो भी नहायत अफसोस की बात है। इस तरह की चीज़ें जो हैं वो नहीं होनी चाहिए। खैर फिर PTI ने, मैं क्योंकि बात दूसरी कर रही थी तो हवाला मैंने दे दिया। अब बात ये है कि PTI के हवाले से ये कहा जा रहा है कि बुशरा बीबी पर जो ये इल्ज़ामात, जो चीज़ें लगाई गई हैं, जो बातचीत इनके ऊपर की गई है, इल्ज़ामात लगाए गए हैं, अब उनके खिलाफ जो है वो कोर्ट में जाएंगे। लेकिन एक बात तो समझने की है यहाँ पर कि कोर्ट में आप जाएंगे, उस कोर्ट में जाएंगे जो बहुत दूर है, मुल्क पार की बात कर रहे हैं। मुल्क के अंदर भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो बुशरा बीबी के हवाले से इस तरह की बातें कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि सबसे पहले जो है उनके साथ आपको निपटना चाहिए ताकि ये तासुर बाहर जाए कि ये बातें गलत हैं और ये बातें नहीं होनी चाहिए। मुबशर लुकमान को देख लीजिए, हमेशा जब वो बात करते हैं तो वो बड़ी डिटेल के साथ बताते हैं कि बुशरा बीबी जो है वो क्या करती हैं और किस तरह से है, ऑल दैट सारा कुछ जो बताया गया था। फिर रेहाम ने अपनी किताबों के अंदर जो है वो बड़ा कुछ लिखा था। चले उनको हमने झूठा समझा, गलत समझा, व्हाटएवर जो भी था, अगर ये गलत है तो फिर सबसे पहले आपको पाकिस्तान के अंदर के लोगों से जो है वो निपटना चाहिए जिनसे आपको इतराज़ात बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा जी, वो औरत की बात ही हो रही है तो फिर शाहज़ेब खानज़ादा
کی بات جو ہے وہ بھی ہم کریں گے، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ ان کی اہلیہ ان کے ساتھ ہیں اور وہ کسی باہر کے ممالک کے مال کے اندر موجود تھے۔ میں نے پہلے بھی اس کے اوپر پروگرام کیا تھا کہ لوگوں نے جو ہے وہ کسی شخص نے بہت زیادہ بدتمیزی کی ہے اور یہ وہاں پر جو ہے وہ ایک ویڈیو بنا لی گئی اور یہ ویڈیو جو ہے وہ بہت زیادہ دیکھی جا رہی ہے، اس کے اوپر ٹرولنگ ہو رہی ہے۔ تو میں پھر وہی بات کروں گی کہ جب اہلیہ ساتھ ہوتی ہے، دیکھو پروفیشن کو بالکل علیحدہ رکھنا چاہیے، اور جب آپ کی فیملی ساتھ ہوتی ہے تو چیزوں کو بالکل ڈیفرنٹ رکھنا چاہیے۔ آپ کسی کی فیملی کے ساتھ ہوتے ہوئے آپ اس طرح کی بدتمیزی نہیں کر سکتے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کسی کے ساتھ بھی بدتمیزی نہیں کر سکتے، اور اگر ان کی فیملی ہے تو پھر بات اور بھی زیادہ حساس ہو جاتی ہے کہ آپ کسی کے ساتھ بھی اٹھ کے بدتمیزی کر دیں۔ یہ غیر مہذب طریقہ ہے، بہت بدتمیزی ہے، نہایت افسوسناک بات ہے کہ آپ کسی کی فیملی ساتھ ہے اور کوئی شخص جو ہے وہ باہر جاتا ہے اور جا کر مال کے اندر جو ہے وہ بدتمیزی کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اب اس کا چونکہ کسی دوسرے ملک کے اندر یہ ہوا ہے، ویسے تو وہاں پر لا بڑے سیدھے سیدھے بنائے جاتے ہیں، بہت زیادہ امپلیمنٹ کیا جاتا ہے لاز کو، تو وہاں پر یہ بھی ہونا چاہیے کہ آپ کسی کے ساتھ بدتمیزی نہ کریں بغیر کسی وجہ کے۔ اگر آپ کو کسی کے ساتھ کمپلین ہے تو آپ جائیں اس کی کمپلین کریں، ٹھیک ہے نا، ادارے وہاں پر موجود ہیں تو آپ کمپلین کریں جا کر۔ اس طرح سے کسی کی جو ہے وہ بے حرمتی کرنا، اس طرح سے کسی کی عزت کو اچالنا جو ہے وہ بالکل نامناسب ہے۔ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ کچھ لوگ یہاں سے جا چکے ہیں وہاں پر باہر کے ممالک میں، اور وہاں جا کے نیشنلٹیاں لے کر بیٹھ گئے ہیں، اور پھر یہاں پاکستان سے گئے ہوئے مہمانوں کے ساتھ جو ہے، پاکستان کے گئے ہوئے لوگوں کے ساتھ جو ہے بدتمیزیاں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور خود کو جو ہے وہ بہت بڑا پھر وہاں کا جو ہے وہ بادشاہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ مختلف لوگوں نے کہا، مختلف، میں یہ پروگرامز بھی ظاہر ہے دیکھتی ہوں، سارے پروگرامز ہم نے دیکھنے ہوتے ہیں، تو اس میں صحافیوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا تھا کہ ان کی ویڈیو بنا لینی چاہیے اور یہ ویڈیو جو ہے وہ حکومت کے حوالے کر دینی چاہیے۔ پھر ان لوگوں کو بڑی اچھے طریقے سے پتہ چلتا ہے جب ان کو ڈپورٹ بھی کیا جاتا ہے اور یہاں پر آ کے جو ہے وہ ان کا سر جو ہے وہ کچلا جاتا ہے، تو پھر ان کو مزہ آتا ہے کہ یہ وہ کیا حرکت کر رہے ہیں۔ بھئی آپ چاچے لگتے ہیں، آپ کوئی یہاں سے وہاں چلا گیا اور آپ جا کے کسی کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں۔ یہ نہایت گھٹیا قسم کا جو ہے وہ بیہیویئر ہے دوسروں کے ساتھ، تو یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس وقت جو ہے وہ شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ جو ہو رہا ہے بہت غلط ہو رہا ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کو اختلافات ہوتے ہیں، بہت سے لوگوں کے ساتھ اختلافات ہوتے ہیں، اور پھر ایک صحافی کے ساتھ آپ کیا اختلاف کرتے ہیں؟ مجھے ایک بات بتائیں، ملک کے اندر اگر بشرا بی بی کے خلاف کچھ ہو رہا ہے تو ہم صرف رپورٹنگ کریں گے کہ یہ جی ہو گیا ہے۔ اگر عمران خان کے خلاف کچھ ہوگا ہم ڈیفینیٹلی رپورٹنگ کریں گے کہ یہ غلط ہو رہا ہے۔ اگر ہماری حکومت کے ساتھ غلط ہوگا، اگر ہماری جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کوئی بات کرے گا تب بھی ہم آواز اٹھائیں گے۔ ہم کیوں نہیں آواز اٹھائیں گے؟ حکومت ہماری، فوج ہماری، سارا کچھ ہمارا، لیکن اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ ہم یہ کروا نہیں رہے، ہم یہ صرف رپورٹنگ کر رہے ہیں۔ حضور آپ اس باتوں کو تھوڑا سا سمجھ لیا کریں کہ ہمارا کام ہے، ہم جرنلسٹ ہیں، ہمارا کام ہے جو ہمارے ارد گرد ہو رہا ہے اس کی رپورٹنگ کر دینا۔ ایک تو ہم رپورٹنگ کرتے ہیں، آپ لوگوں کو اتنی مشکلات اور اتنی مصیبتوں سے جو ہے وہ خبریں آپ کے لیے لے کر آتے ہیں۔ آپ کو پتہ جب ہم کوئی خبر دے رہے ہوتے ہیں کتنی بڑی رسپانسبلٹی اور کتنا بڑا ہمارے اوپر ایک تلوار لٹک رہی ہوتی ہے اس چیز کی سچائی کو لے کے، اور اس کی فیکنس کا اندازہ لگانے کے لیے ہم کتنے پریشان ہوتے ہیں کہ کیا چیز کس طرح سے ہم آپ کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں، اور آپ لوگ جو ہیں ہم ملک سے باہر جاتے ہیں اور ہمارے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کو ایسا سلوک نہیں کرنا چاہیے، یہ بہت ہی افسوسناک ہے اور یہ بہت ہی تکلیف دہ چیز ہے۔ میرا خیال ہے کہ جن لوگوں نے ایسا کیا ہے وہ دوبارہ ایسا نہ کریں۔ دیکھیں آپ کے پاکستان کے لوگ وہاں گئے، یہ ہمارے پاکستان کے اندر کے معاملات ہیں، آپ اس سے پریشان نہ ہوا کریں۔ یہ چیزیں چلتی رہی ہیں، کیا آج تک اس سے پہلے ایسا نہیں ہوا؟ ایسا نہیں ہے نا، ہمارے اپنے معاملات ہیں، ہمارے پاکستان کے اندر کے مختلف چیزیں ہیں جن کو لے کے حکومت بھی چل رہی ہے، اپوزیشن بھی چل رہی ہے، آرمی بھی چل رہی ہے، لیکن اس طرح اگر آپ وہاں جا کے ایسے کریں گے تو پھر دوسرے لوگ میرا خیال ہے وہ کیا سوچیں گے، وہ کیا کریں گے؟ آپ کے دماغ کو جو ہے نا وہ کلیئر کرنا بہت مشکل بات ہے، بہت مشکل بات ہے کہ آپ نہ چاہتے ہوئے کسی اور چیز کا غصہ جو ہے وہ کسی اور چیز کے اوپر
نکال رہے ہیں، اور ایسا پلیز آپ نہ کیجیے۔ خیر جناب، یہاں تک تھا آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، میرے اس چینل کا خیال رکھیں، اور چینل کو شیئر بھی کیا کریں، اور ساتھ ساتھ جناب بیل آئیکن بھی پریس کیا کریں تاکہ میری ویڈیو جو ہے وہ بر وقت آپ کو مل سکے۔ اور سب سے ضروری چیز وہ یہ کہ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔